لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، لبيك لا شريك لك، لبيك إن الحمد، إن الحمد والنعمة، والنعمة لك والملك، لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك، لبيك لا شريك. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آخله وصحابه اجمعین، اما بعد، ناظرین میں آپ تمام کا استقبال کرتا ہوں ہمارے اس حج ٹریننگ پروگرام لبیک اللہم لبیک میں. پہلی ایپیسوڈ میں ہم نے دیکھا کہ کون سی وہ سات کنڈیشنز ہے جس کے بعد حج کرنا فرض ہو جاتا ہے. ہم نے سیکنڈ ایپیسوڈ میں حج کی تیاری دیکھی، تھرڈ ایپیسوڈ میں ہم نے احرام کے رولز دیکھے، چوتھے ایپیسوڈ میں الحمدللہ ہم نے حج کا سفر شروع کر دیا تھا اور ہم نے تلبیہ پڑھ کر بس اب ہم حرم پہنچنے والے تھے. آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم انشاءاللہ دیکھیں گے کہ حرم پہنچنے کے بعد کیا. سب سے پہلے جب آپ مکہ پہنچتے ہیں تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی عمل تھا کہ مکہ پہنچنے کے بعد وہ پہلے وضو کرتے اور حرم جاتے. اگر آپ تھکے ہوئے نہیں ہیں، طاقت ہے، کمفرٹیبل ہیں، تو یہی سب سے بیسٹ ہے کہ آپ جلد سے جلد اپنی بیگ کو رکھ کر سیدھا حرم جائیں عمرہ شروع کرنے کے لیے، کیونکہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی عمل تھا، صحیح بخاری کی حدیث. لیکن اگر اتنے زیادہ تھک گئے ہیں کہ پتہ نہیں کیسے برابر سے عبادت کر پائیں گے، تو کیا یہ اجازت ہے کہ تھوڑا آرام کر لیں ہوٹل میں، یا مان لیجئے کہ آدمی کچھ نہانا چاہتا ہے، فریش ہونا چاہتا ہے اور پھر جانا چاہتا ہے، تو کیا اس کی اجازت ہے؟ تو ہاں اجازت ہے، لیکن یہ نہ بھولیے کہ آپ احرام میں، اور احرام کی ساری ساری پابندیاں یاد ہوگی انشاءاللہ آپ کو، وہ ساری پابندیاں ابھی آپ کے اوپر لازم ہے. تو احرام کے حال میں آپ ہیں، اگر جلدی چلے آتے ہیں تو بہتر ہی ہے، اگر نہیں ہوتا ہے تو گنجائش ہے، کوئی مسئلہ نہیں. آئیے آگے بڑھتے ہیں. مان لیجئے آپ نے اپنی بیگز وغیرہ رکھ دی اور آپ حرم تک پہنچتے ہیں. جب آپ حرم تک پہنچتے ہیں اور جب داخل ہوتے ہیں تو مسجد میں داخل ہونے کی جو دعا ہے یہ سب سے پاک مسجد ہے، لیکن جو نارمل مسجد میں داخل ہونے کی جو دعا ہے وہی دعا یہاں داخل ہوتے ٹائم پر گیٹ پر پڑھنا ہے. اب گیٹ پہ جب آپ پڑھیں گے تو کون سی دعا؟ اللہم افتح لی ابواب رحمتک، اے اللہ تیرے رحمت کے دروازے میرے لیے کھول دے. یہ بھی ثابت ہے، صحیح حدیثوں میں ہمیں ملتا ہے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی کہا کرتے تھے، اعوذ باللہ العظیم وبوجہ الکریم وسلطانہ القدیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. یہ بھی کہنا ثابت ہے. مزید یاد ہے، دعا کی بک ساتھ میں ہو، چلیے الحمدللہ. عمل کا جذبہ بالکل اونچا ہونا چاہیے، صحیح ثابت شدہ عمل کرنے میں ہمیں پیچھے بھی نہیں رہنا چاہیے. یاد ہے تو یہ پڑھ کے داخل ہو جائیں. تو اعوذ باللہ العظیم، پناہ مانگتا ہوں العظیم جو سب سے زیادہ عظمت والی ذات ہے، میں اس کی پناہ مانگتا ہوں. وبوجہ الکریم، اس کے کریم چہرے کی. وسلطانہ القدیم، یعنی کہ پہلے سے اب تک جو تمام چیزیں اسی کے کنٹرول میں ہیں. من الشیطان الرجیم، شیطان مردود سے. تو آپ پناہ مانگ رہے ہیں شیطان مردود سے اور پھر کہہ رہے ہیں بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. یہ ثابت شدہ دعاؤں میں سے ہے. نہیں یاد ہے تو اللہم افتح لی ابواب رحمتی کا. کہنے کے بعد سیدھے پاؤں سے داخل ہوں گے، کیونکہ مسجد میں داخل ہونا ہے تو سیدھے پاؤں سے داخل ہونا چاہیے، یہی طریقہ ہے. یہ بات دھیان دیجئے کہ کون سے گیٹ سے داخل ہو رہے ہیں. مان لیجئے کہ اگر ایک ٹور والے ساتھ میں گئے ہوئے ہیں تو کوئی ایک میٹنگ پوائنٹ فکس کر لیں کہ اگر ہم لوگ آگے پیچھے ہو گئے، یا کہیں اگر کوئی آگے چلے گیا، کسی کی عمرہ پہلے ختم ہو گئی، تو کہاں ملیں گے، ایک میٹنگ پوائنٹ فکس کر لیں. چپل کے تعلق سے میں بتا چکا ہوں کہ چپل کے لیے بیگ آپ کے پاس ہوگی، نہیں ہوگی تو پلاسٹک وہاں پر گیٹ پہ ملتی ہے، اس میں آپ ڈال سکتے ہیں، اپنے قریب ساتھ میں چپل رکھ سکتے ہیں. کبھی آپ کو باتھ روم جانا پڑا تو چپل ساتھ میں ہوں گے تو سہولت ہو جائے گی. کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ لوگ دوسرے لوگوں کے چپل لے لیتے ہیں، یہ سراسر چوری ہے، بالکل غلط کام ہے، اس کا کوئی گنجائش نہیں ہے. آپ کے چپل گم ہو گئے تو کسی اور کے چپل آپ نہیں چوری کر سکتے، یہ ایک طرح کا چین ری ایکشن شروع ہو جاتا ہے، تو وہ بالکل غلط ہے. تو داخل ہو رہے ہیں آپ، یا اگر چپل آپ اگر شو ریک میں رکھ رہے ہیں تو شو ریک کے اوپر بھی نمبر لگا ہوتا ہے، وہ بھی دیکھ لیں، کیونکہ آج کل رینوویشن چل رہا ہے حرم کا اور آنے والے چند سالوں تک یہ چلتا رہے گا، جو ایکسپانشن پروجیکٹ ہے، بہت بڑا ایکسپانشن ہے جس سے کہ حرم کی کیپیسٹی بہت زیادہ بڑھ جائے گی الحمدللہ. ایک اگلی پیڑھی کی آسانی کے لیے اللہ کے فضل و احسان سے یہ کام اور کوشش ہو رہی ہے، تو تھوڑی بہت تکلیف اور مشکل آ سکتی ہے، لیکن پھر بھی امید ہے کہ حج کے دنوں تک انشاءاللہ ایک اچھا خاصا حصہ تیار ہو گیا ہوگا. جیسے رمضان عمرہ میں لوگوں نے دیکھا کہ کافی حصہ وہ لوگوں نے کلین کر کے ریڈی کر کے رکھا تھا، اور آلریڈی کیپیسٹی بہت بڑھ چکی ہے الحمدللہ. تو امید ہے کہ حج کے دنوں تک اور زیادہ تیاری ہو جائے گی. آپ حرم میں داخل ہو رہے ہیں، آپ نے دعا پڑھ لی. نارملی کسی بھی مسجد میں داخل ہونے میں
ہمیں تحیت المسجد پڑھنی چاہیے، یعنی کہ دو رکعت جو مسجد کا ایک حق ہے ہم پر، وہ پڑھنا چاہیے نارملی بیٹھنے سے پہلے، سوائے مسجد حرم کے۔ یہاں پر جب طواف ہم کریں گے تو طواف خود اس کی جگہ لیتا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہی ملتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر سیدھا جا کر طواف شروع کیا تھا۔ کچھ لوگ ایک فضیلت بتاتے ہیں کہ فلاں گیٹ سے داخل ہونے میں زیادہ ثواب ہے، فلاں گیٹ سے داخل ہونا بہتر ہے۔ ہمیں ایک واضح حدیث ملتی ہے جہاں اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل فجاج مکہ طریق و منہر، ساری مکہ کی جو گلیاں ہیں وہ سب کے سب راستہ ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دخلت ہا ہنا، میں یہاں سے داخل ہو رہا ہوں، لیکن ساری کی ساری جو مکہ کی گلیاں ہیں وہ سب داخل ہونے کا راستہ ہے، وہ سب راستہ ہے، اس میں کوئی حرج نہیں۔ یہ حدیث سنن ابو داؤد میں صحیح سند سے ہے۔ داخل ہونے کے بعد جب اندر قدم رکھتے ہیں تو اب آپ جب آگے بڑھیں گے، آپ کی نظر جب کعبے پر پڑے، تو کعبہ پر جب نظر ہماری پہلی پڑتی ہے، اس وقت ہمیں چند صحابہ اکرام اور چند سلف صالحین سے ایک عمل ملتا ہے کہ وہ لوگ وہاں نظر پڑنے کے بعد دعا کیا کرتے تھے۔ تو آپ بھی اگر کرنا چاہتے ہیں تو الحمدللہ ایک اچھا عمل ہے، آپ وہاں پر دعا کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ سے۔ خاص طور سے ہمیں عمر رضی اللہ عنہ سے ایک دعا ملتی جو امام بحقی نے اپنی سنن الکبریٰ میں صحیح سنت سے جمع کیا ہے، اللہم انت السلام ومنک السلام فحیینا ربنا بالسلام۔ اے اللہ تو ہی تو السلام ہے، ساری سلامتی تیری ہی طرف سے ہے، تو اے اللہ ہمیں زندگی دے دے جو سلامتی والی ہو۔ تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کر سکتے ہیں، اپنے الفاظ میں بھی آپ جو دعا اللہ تعالیٰ سے کرنا چاہتے ہیں آپ کر سکتے ہیں۔ دیکھیے میرے بھائیوں میرے بہنیں، ایک بات میں آپ کو واضح طور پہ بتا دیتا ہوں، بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو حج کے اندر جلدی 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 انہیں لگی ہوتی ہے، اور عمرہ کے اندر بہت فاسٹ فاسٹ عمرہ کرنا انہیں بہت اچھا لگتا ہے، اور آ کر اپنی تعریف اور بڑائی بھی کرتے ہیں کہ ہم نے تو عمرہ ڈیڑھ گھنٹے میں کر لیا، دو گھنٹے میں کر لیا، اتنے ٹائم میں کر لیا۔ تو ہم کہتے ہیں کہ آپ کرنے کیا چیز گئے ہیں، کوئی کمپٹیشن ہے، کوئی ریس ہے، اس میں اتنی جلدی ہر چیز میں کیا ہے، ذرا اطمینان سے کریے۔ میں یہ مشورہ دیتا ہوں کہ کوئی ساتھ میں ہو جو جلدی والا ہو تو اسے کہو کہ آپ آگے چلے جاؤ، فلاں جگہ پہ مل لیں گے۔ یہی بہتر ہے کہ ہم اپنی عبادت اچھے سے کریں، بلکہ گروپ کے چکر میں کوئی ایک خوشو چھوڑنا پڑتا ہے اور اس میں جلد بازی ایک طرح کی آ جاتی ہے۔ تو جو ہمارا گول ہے، ٹارگیٹ ہے یہ سارے پروگرام کا، یہ ٹریننگ کا مقصد کیا ہے، حج مبرور پانا مقصد ہے۔ تو یہ حج مبرور کے مقصد کو پانے میں آپ پائیں گے کہ یہ کمپنی آپ کو فیل کر سکتی ہے، تو ایسی کوئی کمپنی ساتھ میں ہونا، انہیں اپنے راستے روانہ کرے، بہت آسان ہے، کوئی بہت مشکل جگہ نہیں ہے۔ یہ محسوس مت کریے کہ میں گم ہو جاؤں گا وہاں پر، کیونکہ ایک بہت آسان سی چیز ہے، ایک بہت آسان سسٹم ہے، کہاں پر ہے حرم میں آپ کہاں ہے، ایک چیز کر کے آپ انشاءاللہ سالو کر سکتے ہیں۔ تو ایک میٹنگ پوائنٹ رکھ سکتے ہیں کہ ہم عمرہ کرنے کے بعد باب مروہ پر ملیں گے، باب مروہ جہاں پہ آپ کی صحیح ختم ہونے والی ہے، جیسے مروہ ہم وہاں پر پہنچ رہے ہیں انشاءاللہ، آپ وہاں کی میٹنگ پوائنٹ بتا دیں کہ وہاں پر ملیں گے، تھوڑی دیر کسی کو انتظار کرنا پڑے، اپنے باتھ روم وغیرہ جا کر فریش ہو کے آ سکتا ہے، اس طرح سے بہتر ہے۔ اب آئیے، اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں، یہاں پر ہم ذرا تھوڑا غور کرتے ہیں کہ ہم ہے کہاں، ہم کس جگہ پر ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ مکہ وہ شہر ہے جسے اللہ رب العالمین نے چنا، کعبہ وہ مسجد ہے جس کے بارے میں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا، فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ، اس گھر کے رب کی عبادت کرو، کعبے کے رب کی عبادت کرو۔ بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم مسلمان کعبے کی عبادت کرتے ہیں، تو کعبے کی عبادت ہم نہیں کر رہے ہیں، یہ تو ایک صرف سمت ہے، ایک ڈائریکشن ہے، یہ قبلہ ہے، یہ ایک ایسی مسجد ہے جسے اللہ تعالیٰ نے چنا ہے، لیکن ہم کعبے کی رب کی عبادت کرتے ہیں۔ لیکن کعبہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے، اللہ تعالیٰ نے جو انسانوں کے لیے عبرت کے مقامات رکھے ہیں دنیا میں، یہ ایک ایسا عبرت کا مقام ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ سب سے پہلی مسجد جو بنی تھی وہ کعبۃ اللہ ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ واضح طور پر یہ سب سے پہلی مسجد ہے، اور جو ابراہیم علیہ السلام نے بھی جو بنایا، قرآن کی سورہ حج کی آیت ہے سورہ 22 آیت نمبر 26، جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے ابراہیم کو بوانا، بتایا، ابراہیم کو بتایا کعبے کی جگہ۔ تو اس سے بھی علماء اکرام نے یہ بھی بتایا کہ ابراہیم علیہ السلام کو بتایا گیا، یعنی کہ وہ جگہ ہو سکتا ہے پہلے سے متعین تھی اور وہاں پہلے بھی مسجد رہی ہوگی، ابراہیم علیہ السلام نے اس کو ریکنسٹرکٹ کیا، لیکن اللہ عالم۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر کئی ساری قربانیاں، کئی سارے مثالی کردار والے انسان جی کر نکلے ہیں، اور وہ ہمارے لیے ایگزامپل اور اسوہ اور نمونہ ہے۔ ہم دیکھتے ہیں یہ وہ جگہ ہے جہاں ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی ہاجرہ اور اپنے بیٹے اسماعیل کو
ریگستان میں چھوڑ کر چلے گئے تھے اللہ کے حکم پر، اور وہاں پر وہ معجزہ ہوا تھا کہ زمزم کا چشمہ ریگستان میں باہر نکل آیا تھا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جگہ ہے جہاں پہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے چنا، اور جنہوں نے اپنی نبوت کی شروعات صفا پہاڑ کے اوپر اعلان سے کی تھی۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ ظالموں نے بہت سارے ظلم کر کر حق کی آواز کو دبانے کی کوشش کی۔ یہ وہ جگہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے اس قدر چن لیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک نماز مسجد حرم کی 100,000 نماز دوسری جگہوں سے بہتر ہے، افضل امین اس سے بہتر ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ان اول بیت ودی للناس للذی ببکۃ مبارکاً وہدی للعالمین، سب سے پہلی جگہ جو مسجد جو اللہ تعالیٰ نے چنا وہ بکہ میں، بکہ مکہ کا دوسرا نام ہے، مبارکاً وہ ایک بابرکت ہے، اور ہدی للعالمین ہدایت ہے سارے عالمین کے لیے، یہ جگہ خود ایک ہدایت کا ذریعہ ہے عالمین کے لیے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب مسلمانوں نے سب سے پہلا میپ دنیا کا بنایا تو انہوں نے مکہ کو دنیا کے سینٹر میں رکھا، اور آس پاس جو پورا میپ بنایا جو سب سے پہلے مسلمانوں نے بنایا تھا، صرف اس میں فرق یہ تھا کہ جو نارتھ پول ہے وہ اوپر کی جگہ نیچے تھا اور ساؤتھ پول اوپر تھا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ویسٹرنرز نے آ کر پورے میپ کو گھما کر کے جو نیچے تھا اسے اوپر کر کے اوپر کو نیچے کر دیا، لیکن آج بھی میپ کے اندر سینٹر میں مکہ شہر ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں یہ وہ جگہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے چنا، اور یہ جگہ پر اب آپ پہنچ چکے ہیں، اب آپ نے ارادہ کیا ہے عمرہ کا، اور آپ اس بابرکت جگہ پر الحمدللہ لبیک کہتے ہوئے آ چکے ہیں الحمدللہ۔ اس جگہ پر آنے کے بعد اب آپ کا گول ہے کہ یہاں سے واپس جائیں تو اس حال میں جائے رجا کا یومی ولدت ہو امہ، جیسے کہ والدہ نے جب جنم دیا تھا تو کس طرح سے پاک دنیا میں آئے تھے اسی طرح سے پاک بن کر اس جگہ سے واپس جانا ہے۔ داخل ہونے کے بعد ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ آپ جس کسی گیٹ سے داخل ہوئے ہیں آپ کو بڑھنا ہے آگے حجر اسود کی طرف۔ حجر اسود کس طرف ہے ہمیں کیسے پتا چلے گا؟ آپ کو ایک ہری کلر کی لائٹ لگی ملے گی، حرم کی وال پر ایک گرین کلر کی لائٹ ملے گی، یعنی جہاں پر حجر اسود ہے اس کے بالکل سامنے گرین کلر کی لائٹ ہے، وہ پہچاننے میں آسانی ہوتی ہے۔ آپ کہیں سے بھی آ رہے ہیں، کریے یہ کہ جو کراؤڈ کا فلو ہے ان کے ساتھ ہی جائیے، کراؤڈ کے فلو کے اپوزٹ کبھی نہیں جائیے، اس سے دوسروں کو بھی تکلیف ہو سکتی ہے آپ کو بھی تکلیف ہو سکتی ہے۔ تو حرم میں داخل ہونے کے بعد کعبے کے راؤنڈ جو کراؤڈ طواف کر رہا ہے، وہ طواف میں آپ داخل ہو جائے، آپ کا طواف شروع نہیں ہوا ہے، آپ کا طواف حجر اسود سے شروع ہوگا۔ آئیے پہلے ہم حرم کا ایک جنرل آؤٹ لائن دیکھ لیتے ہیں کہ حرم میں ہے کیا۔ یہ ہمارے پاس ایک بہت ہی بیسک قسم کا ماڈل ہے تاکہ ہم وہ مقامات کو آپ کو سمجھا سکیں کہ یہ کون سی جگہ کیا ہے، اور تاکہ آپ اسے ویژولی دیکھ کر ایک بار سمجھ لیں انشاءاللہ، تاکہ حقیقی کعبہ جب آپ کے سامنے آئے گا تو اس میں آپ ہر چیز کو سمجھ سکتے ہیں کہ یہ کیا ہے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر جو سب سے اہم مقام ہے وہ ہے حجر اسود۔ حجر اسود کے متعلق جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ مسند احمد میں آپ کو ایک حدیث ملے گی جس حدیث کے متعلق کچھ علماء میں اختلاف ہے، لیکن زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ صحیح لغیرہ کے درجے تک پہنچتی ہے۔ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحجر الاسود من الجنہ وکان اشد بیاض من الثلج۔ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ اولے سے بھی زیادہ سفید ہوا کرتا تھا، لیکن مشرکین کے گناہوں نے اسے کالا کر دیا۔ اب یہ ایک مریکل کی بات ہے، مطلب ایک ایسی چیز جو ایک انسان خبر کے ذریعے سمجھ سکتا ہے اور سن سکتا ہے، لیکن اس کی حقیقت اور کیفیت اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے ایک ایسا پتھر بھیجا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ پتھر کے بارے میں عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، آپ کو یہ حدیث صحیح بخاری کتاب الحج میں ملے گی، کہ اے حجر مجھے پتا ہے تو نہ مجھے نقصان پہنچا سکتا ہے نہ فائدہ پہنچا سکتا ہے، میں صرف اس لیے چومتا ہوں کیونکہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چومتے دیکھا۔ تو ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اچھا اور برا تو سب کچھ صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، حجر اسود کے ہاتھ میں بھی نہیں ہے، لیکن یہ اس جگہ سے ہے جس جگہ ہم جانے کا ارادہ کرتے ہیں۔ ہماری کوشش اور ہمارا گول یہ ہے کہ ہم جنت تک پہنچ جائے، اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پتھر کو چوما تو اسی وجہ سے اس پتھر کو چومنا سنت ہے۔ لیکن چومنے کے اندر ایک بات خیال رکھیں کہ لوگوں کو اگر آپ دھکا لگا رہے ہیں تو حجر اسود کو بوسا دینا یا چومنا یہ تو سنت ہے، لیکن لوگوں کو دھکے دینا یہ حرام ہے۔ اسی وجہ سے آپ کو ملے گی حدیث کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر رضی اللہ عنہ سے کہا یا عمر انکا رجل قوی، اے عمر تم تو ایک مضبوط آدمی ہو، لا تزاحم علی الحجر فتوذ الضعیف، اس طرح سے حجر اسود کی طرف بڑھنے میں دھکے مار کر
کمزور لوگوں کو تکلیف مت پہنچانا. ان وجدت خلوہ, اگر تمہیں حجر اسود کے پاس جگہ کھلی اور خالی ملے, فاستلم ہو تو اسے استلام کر لینا, بوسا دے دینا. وإلا فاستقبله فحلل وكبر, اگر نہ ملے جگہ تو اس طرف اپنے رخ کو کر لینا اور تکبیر کہہ دینا, یعنی کہ اگر جگہ ملے, موقع ملے کہ آپ وہاں پر بوسا دے سکتے ہیں, جیسے کہ کئی بار ہوتا ہے, حج کے دنوں میں نہیں ہوتا, رمضان عمرہ کے ٹائم پر نہیں ہوتا, لیکن سال کے کچھ ایسے بھی مہینے ہوتے ہیں جس کے اندر وہاں پر جگہ ملتی ہے, لائن لگا کر لوگ حجر اسود کو بوسا دیتے ہیں, بالکل لائن لگا کر, لائن اس طرف لگتی ہے تو لائن لگا کر لوگ بوسا دیتے ہیں. اگر ایسا موقع مل رہا ہے الحمدللہ, لیکن نہیں ملتا ہے تو لوگوں کو تکلیف دینا حرام ہے, گناہ ہے, اور وہاں سے گناہ کما کر آئیں گے, حج مبرور کہاں سے ملنے والی ہے. تو ایسی غلطی نہ کریے, لوگ ایک سنت کو پانے کے لیے حرام کام کر کے اپنے اوپر ایک گناہ اور بوجھ لے لیتے ہیں جس کی بھرپائی قیامت کے دن کرنا پڑے گا, بالکل غلط بات ہے. لیکن موقع نہ ملے تو کیا کرنا ہے, وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا, حدیث مسند احمد میں صحیح سند سے ہے. اب ہم کیا کریں, تو پہلے تو اگر بوسا دے سکتے ہو بوسا دے دو, نہیں دے سکتے ہاتھ لگ سکتا ہے ہاتھ لگا لو, اور ہاتھ کو چومنا ثابت ہے. لیکن اگر وہ بھی نہیں ہو سکتا تو بسم اللہ اللہ اکبر, یعنی بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر اپنے ہاتھ کو اس طرف رخ کریں گے, ہاتھ کو چومنا نہیں ملتا. اب اس میں آپ کیا دیکھیں گے, بہت ساری غلطیاں لوگوں کو دیکھیں گے کرتے ہوئے, اور پبلک کو دیکھ کر اگر آپ حج کریں گے تو بہت ساری عام غلطیاں ہیں جو عوام میں صرف علم کی کمی کی وجہ سے لوگ کرنے لگتے ہیں. وہ غلطیاں اگر ہم بھی کریں تو حج مبرور کا گول کہاں سے حاصل ہوگا, کیونکہ گول حاصل کرنے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کلیئرلی کہا خذو عنی مناسککم, مجھ سے اپنے حج کے مناسک لے لو. یہ نہیں کہا پبلک کو دیکھ کر جو پبلک کر رہی ہے وہی کرنا, یہ نہیں کہا, کہا مجھ سے لے لو. تو کیسے کرنا ہے, کرنے کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ پبلک ایک طرح کی دیوار بنا دیتی ہے, بہت سارے لوگ الگ الگ طرح کی چیزیں کر رہے ہوتے ہیں, تو یہاں پر ہمیں ویسا نہیں کرنا ہے. جو طواف شروع کرنے میں کیا کرنا ہے, جو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اس طرف رخ کرو اور بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر شروع کرو. تو ہم رخ کرتے ہیں, ایک ہاتھ سے اشارہ کر کے بسم اللہ اللہ اکبر شروع کرنا ہے. آپ لوگوں کو دیکھیں گے جو دو ہاتھ سے اس طرح سے اور ہاتھ کو چومنا اور اس طرح سے کرتے ہیں بہت سارا, اور دو سے تین بار, اس وجہ سے یہاں پہ پورا ایک طرح کا ٹریفک جام ہو جاتا ہے. ایک زمانے میں کچھ سال پہلے تک بھی یہاں پر زمین میں ایک نشانی ہوا کرتی تھی تاکہ لوگوں کو پتہ چل جائے کہ حجر اسود کہاں ہے. ہوتا یہ تھا کہ وہاں پر لوگوں کا یہ کہنا ہوتا تھا, کوشش ہوتی تھی کہ اس لائن پر ہی جا کر کھڑے ہو کر بسم اللہ اللہ اکبر کہیں گے. حالانکہ ایسا کچھ نہیں ہے, ہر کوئی اپنے حساب سے ایک اپنی لائن سمجھ سکتا ہے, ایک ایگزیکٹ لائن لینا ہے ویسا نہیں ہے, اور وہاں وہ لائن پر دیوار ایک انسانوں کی بن جاتی تھی اور ایک طرح کا ٹریفک جام وہاں پیدا ہو جاتا تھا, تو وہ نہیں ہونا چاہیے. آگے ہم طواف شروع کرنے والے ہیں, لیکن طواف سے پہلے آئیے ہم حرم کا ایک جنرل اوور ویو دیکھ رہے ہیں. کعبے کا دروازہ, کعبے کا دروازہ جو ایک ہائٹ پر ہے, یعنی کہ آپ سمجھ لیجئے تقریباً 6 فٹ کے آدمی کی ہائٹ پر آپ کو کعبے کا دروازہ ملے گا. کعبے کے دروازے کے متعلق کوئی ایسی خاص فضیلت نہیں ہے کہ آپ کعبے کے دروازے کو اگر چھوئیں گے یا وہاں پر چھو کر چومنا ہے, ایسا کچھ ثابت شدہ ہے. یا کئی سارے لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ کعبے کا دروازہ اگر گھر میں لگا ہو تو گھر میں پرابلمز نہیں آئیں گے. ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے ایمان لایا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ, انہوں نے ہمیں بتایا کہ اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھو, آسمان و زمین کا کنٹرول اسی کے ہاتھ میں ہے, کسی اور کے ہاتھ میں نہیں ہے. تو اس میں ہمارے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اللہ پر بھروسہ رکھیں. یقیناً یہ ایک پاک مقام ہے, اس کے بارے میں کوئی شک نہیں, لیکن جتنی فضیلت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہم اس سے زیادہ فضیلت نہیں بیان کر سکتے. تو کعبے کے دروازے کے تعلق سے کوئی خاص فضیلت اس طرح سے نہیں ہے. ہاں یہ دروازہ ہے کعبے کے اندر داخل ہونے کے لیے, اور یہ تھوڑا ہائٹ پر ہے. اس کے بارے میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بتائی ہے جو میں ابھی تھوڑی دیر میں آپ کو بتا رہا ہوں. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ حطیم ہے. حطیم ایک ایسی دیوار ہے جو ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے 5 سال پہلے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو نبی بنایا گیا اس کے 5 سال پہلے کعبہ بلڈ ہوا تھا. ہوا یہ تھا کہ ایک سیلاب اور بارش کے اندر کعبے کی دیواریں کمزور پڑ گئی تھی, ٹوٹ گئی تھی کچھ کچھ, تو مشرکین مکہ, جو مکہ کے مشرک تھے جو بتوں کی پرستش کیا کرتے تھے, انہوں نے کعبے کو گرا کر کے پھر سے بنایا. اب جب بنایا تو انہوں نے اپنے لیے قاعدہ رکھا کہ ہم اپنے ہاتھوں کے محنت کے پیسوں سے ہی بنائیں گے, اور جب انہوں نے یہ ارادہ کیا تو ان کے پاس جو پیسے تھے وہ پیسے ختم ہو گئے. اب پیسے ختم ہو گئے, کعبہ بنانا ہے, تو انہوں نے ایک شارٹ کٹ کیا. کیا شارٹ کٹ کیا؟ وہ یہ کیا کہ کعبے کو یہاں پر ختم کر دیا اس وال پر, اور اس کے آگے یہ ایک مارکنگ چھوڑ دی. جو حطیم جو ایک طرح کی مارکنگ ہے, جو ایک دیوار ہے,
یہ ایک مارکنگ ہے کہ یہ حصہ کعبے کے اندر ہوا کرتا تھا۔ ابراہیم علیہ السلام نے جو کعبہ بنایا وہ ایسا پرفیکٹ کیوب نہیں تھا جیسے کہ ابھی ہے، اس زمانے میں یہ حصہ بھی کعبے کے اندر ہوا کرتا تھا، لیکن مکہ کے مشرکوں نے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے 5 سال پہلے کعبے کو ریبلڈ کیا تھا، وہ ٹائم ان کے پاس پیسے ختم ہو گئے، تو انہوں نے یہاں سے ڈائریکٹ یہ دیوار بند کر دی اور یہاں یہ نشانی چھوڑ دی کہ یہ کعبے کا حصہ تھا اور آج بھی یہ کعبے کا حصہ ہے۔ تو اگر حتیم کے اندر کوئی نماز پڑھ رہا ہے تو ایسا ہے جیسے کہ اس نے کعبے کے اندر نماز پڑھی، جو جائز اور ویلڈ ہے، لیکن اگر کعبے کے اندر نماز پڑھنے کا آپ کا ارادہ ہے تو حتیم کے اندر نماز پڑھتے ہیں تو وہ کعبے کے اندر کی نماز ہو گئی۔ لیکن طواف کرتے وقت اگر کوئی یہاں سے ہی شارٹ کٹ مار لے اور پورا یعنی یہاں سے گول جانے کی جگہ حتیم کے اندر یہاں کھلا مل جائے اور وہ شارٹ کٹ مار دے تو اس کا طواف کا وہ راؤنڈ پورا نہیں ہوا۔ اس لیے پورا نہیں ہوا کیونکہ راؤنڈ پورا ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہ پورے کعبے کا راؤنڈ مارے، نہ کہ یہاں سے کعبے کے درمیان میں سے گزر جائے، یہ کعبے کے درمیان میں سے گزرنا ہو۔ یہ کونا جو آپ دیکھ رہے ہیں جو حجر اسود کے قریب والا کونا ہے، اسے رکن یمانی کہتے ہیں۔ اس رکن یمانی کو بھی چھونا ثابت ہے۔ طبرانی میں ہمیں حدیث ملتی ہے کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ رکن یمانی اور حجر اسود کو چھونے سے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ تو گناہ معاف ہوتے ہیں یہ ایک ایسی چیز ہے جو ثابت شدہ ہے، یہ ایک عمل ہے اور ہم اس پوری جگہ کے مقام کو پہچانتے ہیں۔ ایک اور حدیث میں یہ بھی اشارہ ملتا ہے کہ رکن یمانی بھی ایک مقام رکھتا ہے اسلام میں بہت اہم، تو رکن یمانی ہے۔ اور یہ جو دو کونے ہیں انہیں شامی کونے کہا جاتا ہے جہاں پر یہ حتیم ہے۔ حتیم کو کچھ لوگ ہجر اسماعیل کہتے ہیں لیکن اسے کہنے کی کوئی دلیل موجود نہیں ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اسماعیل علیہ السلام نے ہاجرہ کو یہیں پہ دفن کیا تھا لیکن اس کی کوئی دلیل موجود نہیں ہے۔ تو یہ حتیم ہے، وہ رکن یمانی ہے، وہ حجر اسود ہے۔ یہ کیا ہے؟ مقام ابراہیم۔ اس ماڈل کے اندر ذرا بڑا دکھ رہا ہے لیکن حقیقت میں اس سے تھوڑا چھوٹا ہے۔ مقام ابراہیم اس کے اندر وہ پتھر ہے جس پتھر کے اوپر ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہو کر انہوں نے کعبے کی دیوار بنائی تھی، یہاں تک کہ ان کے پاؤں کے جو جنرل نشانات ہوتے ہیں، ایک انسان جب کسی جگہ پہ بار بار کھڑے رہتا ہے تو اس کے نشانات آ سکتے ہیں، تو ان کے پاؤں کے نشانات بھی اس پتھر میں موجود ہیں۔ اس کا کوئی خاص مقام ہے؟ تو مقام ابراہیم کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، ابراہیم علیہ السلام کا جو مقام ہے اسے نماز کی جگہ بنا لو۔ تو ہم دیکھتے ہیں یہاں پر ہم وہ تمام قربانیاں، وہ محنتیں، وہ ان کا اخلاص اسے یاد کرتے ہیں اور اس وجہ سے اس جگہ کو مقام ملا ہے اللہ کے نزدیک۔ تو ہم دیکھتے ہیں مقام ابراہیم کے اندر یہ ہے۔ لیکن آپ یہ دیکھیں گے کہ بہت سارے لوگ کعبے کے پوری طرف ہر جگہ سے چمٹے ہوئے ہیں، تو ہم دیکھتے ہیں کعبہ ہمارا قبلہ ضرور ہے لیکن کعبے کے حجر اسود اور رکن یمانی، اس کے تعلق سے جو خاص فضیلت ملتی ہے، اس کے علاوہ ملتزم کے تعلق سے خاص فضیلت ملتی ہے۔ ملتزم وہ جگہ ہے بین الرکنی والبابی۔ تو ہم دیکھتے ہیں سلسلہ صحیحہ میں حدیث ہے کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ملتزم وہ جگہ ہے جو بین الرکنی والبابی، کعبے کے دروازے اور حجر اسود کے درمیان کی جو جگہ ہے، جو مختصر وہ تھوڑی سی جگہ جو ہے وہ ہے ملتزم۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ جو عام طور پر لوگ ہر طرف سے چمٹتے ہیں، وہ ہر طرف سے چمٹنے کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ آپ کو جو جگہ ملے گی، جو دلیل ملتی ہے، جیسے کہ عبداللہ ابن عمر بیان کرتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف رکن یمانی اور حجر اسود کو چھوتے ہوئے دیکھا کعبے، تو اس میں باقی کی جگہوں پر جا کر چمٹنے میں جو لوگ کرتے ہیں لیکن اس کی کوئی خاص فضیلت نہیں ملتی۔ اس کے متعلق اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں۔ ہم صرف اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کرنے کی توفیق دے۔ اور کیا چیز ثابت ہے؟ جو چیز تیرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند کیا، ہمیں بھی وہی چیز پسند کرنے کی توفیق دی۔ جس چیز سے وہ بچے، ہمیں بھی اس چیز سے بچنے کی توفیق دے۔ اے اللہ ہمیں تیری عبادت کرنے کی توفیق دے جس سے تو راضی ہو جائے، اور ہمیں حج مبرور پانے کی توفیق دے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لا شريك لك لبيك، إن الحمد، إن الحمد، والنعمة، والنعمة، لك والملك، لك والملك، لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لا شريك لك لبيك.